کتنے لوگ تھے ایک بوڑا تھا وہ شیعہ بنا بھائی آپ کیوں شیعہ بنے کا کسی جگہ سے جا رہا تھا کسی مجلس میں کوئی شیعہ مولوی تھا اس نے بتایا کہ نبی کی بیٹی حق مانگنے گئی اب وہ تو نہیں سناتے نا اپنی مسجدوں میں کوئی تاریخ کا چیپٹر نہیں ہے منع ہے باقاعدہ منع ہے کہ بھائی اب تاریخ اسلام نہیں پڑھاؤ گے مسلمانوں کے یعنی یہ کیسا ظلم ہے کہ مسلمان اپنی تاریخ نہیں پڑھ سکتا ہے مشاجرات نہیں بتاؤ گے تاریخ نہیں بتاؤ گے تاریخ جھوٹی ہے تاریخ ایسی ہے فتح مکہ اور تاریخ اور جنگیں پھر بچتا کیا ہے مسلمانوں کے پاس اگر تاریخ جو قومیں اپنی تاریخ بھول جاتی ہیں وہ تباہ و برباد ہو جاتی ہیں کہا کہ میں نے کسی شیعہ عالم سے سنا نبی کی بیٹی حق مانگنی گئی جی. تھی پہلی بار سنا شوق لگا مجھے کیا مطلب اور کہہ رہا تھا گئی تھی پر خالی ہاتھ واپس کہ ذہنوں میں تو پہلے بٹھا دیا تھا یہ لوگ جھوٹے لیکن کہا اس نے قسم کھا کر کہا اگر یہ جھٹلا دیا جائے تو اس نے کہا میں اپنا مذہب چھوڑ دوں گا میری بحث ہوئی ایک شیعہ کے ساتھ میں نے کہا یہ ہو ہی نہیں سکتا اس نے کہا جا اپنے مولوی اور مفتی سے پوچھو اگر نہیں ہے تو جو تو کہے میں وہ مانوں گا کہتا کہ آپ نے مولوی کے پاس اس سے پوچھا میں نے کہا نبی کی بیٹی گئی تھی کہا اس نے آئیں بائیں کیا ادھر ادھر یہ کیسی باتیں ہیں یہ کیسے سوال ہے کئی سے تو نہیں ملے میں نے کہا میرا چھوٹا سا سوال ہے مصطفیٰ کی بیٹی گئی تھی یا نہیں کہاں گئی تھی کہا بہت شکریہ دوسرا میرا سوال ہے اگر گئی تھی حق ملا تھا کہ نہیں دلیلیں دی اس نے یہ قرآن کا مسئلہ کرے گا میں دلیلیں نہیں سننے آیا مجھے ایک سمپل سا کوششن ہے نبی کی بیٹی گئی حق ملا تھا کہ نہیں کہ نہیں خالی ہاتھ واپس آئی تھی کہ اس دن میں نے اس مسجد کو بھی چھوڑا اس مولوی کو بھی چھوڑا بس ایک جملہ وہاں کہہ کے اٹھا میں نے کہا مولوی صاحب نبی کی بیٹی نہیں اگر اس کی اولاد میں سے کوئی سید زادی میرے پاس آئے بھلے وہ اس کا نہ بھی ہو لیکن اگر بولے نا میرا ہے قسم کھائے یہ میرا ہے میں اسے خالی ہاتھ نہیں لوٹا ہوں گا مجھے سمجھ نہیں آتی نبی کی بیٹی کو خالی ہاتھ کیسے لوٹا ہے یہ وہ مجلس ہے جو آپ مجلس مذاق نک سمجھے آج رسول خدا نہیں اہل بیت نہیں امام مہدی پردے غیب میں تو کل کوئی مسلمان یہ بولے کل کوئی آدمی یہ بولے کہ پروردگارہ آدی نہیں تھا ولی نہیں تھا نبی نہیں تھا امام نہیں تھا مجھے ہدایت کیسے ملتی اللہ بولے گا میں نے حسین کی مجلس کا بندوبست کیا تھا یہ لاؤڈ یا آوازیں یہ ماتم یہ یا حسین کی صدا یہ حجت تمام کرتی ہے لوگوں کے لیے کہ اگر کوئی مسلمان کسی بازار سے گزر رہا ہے اور جلوس کو دیکھ رہا ہے اور جلوس میں لوگ آہو بکا کر رہے ہیں کہ یا حسین یا حسین اللہ پوچھے کہ تُو نے سنا بھی تھا کچھ لوگ حسین پر رو رہے تھے تُو نے سوچا نہیں یہ کون حسین ہے جس کے لیے کہ سیدہ شباب حل الجنہ یہ جنت کے جوانوں کا سردار ہے تُو نے سنا بھی اس کا سر کاٹ کے نوکے نیزہ پر رکھا گیا تُو نے سوچا نہیں کس نے کیا پچپن سال کے فاصلے پہ یہ حال کیا نبی کے نواسے کا تاریخ عبرت کے لیے جھگڑوں کے لیے نہیں ہے ہم نے تاریخ کو جھگڑا بنا دیا ہم نے اپنی ذات اور انا کے لیے تاریخ کو معیار بنا کے لڑائی کا ایک میدان بنا دیا ہے بھائی آپ نہیں مانتے نہ مانو مسئلہ یہ اس تاریخ سے تم نے سیکھا کیا مسئلہ نہ شیعہ کا ہے مسئلہ نہ سنی کا ہے تاریخ کی کتابیں پڑھو شخصیت پرست نہ بنو کوئی حسین تھا کوئی یزید تھا حسین نے کیا کیا یزید نے کیا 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 یزید یزید نے نے تو کے کیے سے کیا سیکھا اور حسین کے کیے سے کیا سیکھا؟ ہم کیا ہم کرتے ہیں اسے مذاق اور چٹکلا بنا دیتے ہیں تاریخ کو جنگ ہو جائیں شیعہ اس پہ خوش ہوتے ہیں کچھ لوگ بھاگ گئے اور علی رکے اور وہ اس پہ ناراض ہوتے ہیں کہ یہ ہمارا مذاق اڑا رہے ہیں. یہ تاریخ ہے سورہ حدید میں خدا بتاتا ہے ایک قوم تھی جنہوں نے ہارون کا انکار کیا ایک قوم تھی کو پر کوہ اللہ کے منکر بن گئے پھر بت پرس بن گئے ایک قوم تھی جس نے ابراہیم کو آگ میں پھینکا کوئی ابراہیم تھا کوئی اسماعیل تھا یہ قصے کیوں سنا رہا ہے خدا تاکہ تم سیکھو کہ جن قوموں پہ میں نے عذاب نازل کیا تھا کیوں کیا تھا جن قوموں نے اپنے نبیوں کو قتل کیا تھا جس یہود کے لیے خدا یہ کہے کہ یہودیو فضلناکم میں نے تمہیں کائنات کی اقوام پہ فضیلت عطا کی تھی لیکن کہاں جا کے گرے اسفل السافلین میں جا کے گرے اللہ علیہ السلام میں نے تجھے آخری نبی بہترین نبی محبوب عالم رحمت للعالمین جیسی شخصیت عطا کی تم نے کتنی قدر کی نبی کی قدر تو دور تم نے اس کی بیٹی کے ساتھ کیا کیا